आज ये कोई जलसा नहीं है, न कोई कॉन्क्लेव है। आपने देखा स्टेज पर कोई नहीं है, कोई सदर भी नहीं है, लेकिन हिंदुस्तान के हर कोने से वो सारे हजरात मौजूद हैं जिनके सीने में दर्द है, जो ये देख रहे हैं कि रोज ये मुल्क किश्तों में मर रहा है। एक मौत तो आती है, लेकिन किश्तों में मरने का मजा हमसे पूछिए। ये बदनसीबी इस मुल्क की है, लोग खामोश हैं। यहाँ तक कि हालात यहाँ तक पहुंच गए कि हमसे कहा जाने लगा कि तुम हिजाब करोगे या नहीं, ये हम फैसला करेंगे। ये कहा गया कि तुम हलाल खाओगे या नहीं खाओगे, ये फैसला हम करेंगे। सियासी जमातें इसमें पड़ गई कि हमारा वोट न चला जाए। जो दूसरी जमातें थी वो डर गई और खौफ खा गई। मेरी कौम एक सहमी हुई डरी हुई कौम है। आप हजरात आए, आपका शुक्रिया। मुबारकबाद आपको नहीं, मैं मुबारकबाद मोदी को देना चाहता हूँ। मैं मुबारकबाद अमित शाह को देना चाहता हूँ, जिसने सोई हुई डरी हुई कौम को एक अंगड़ाई लेने का मौका दे दिया। मोदी और अमित शाह का ये करम है। इस कौम को सर न जाने कब से उलमाए कराम, मुदब्बिर, मुफक्किर जगाने की कोशिश करते रहे, लेकिन हम माजी में खोए रहे। ये शायद पहला मौका हुआ है कि हमने अपने खाका एक तैयार करने की कोशिश करी कि हमारी आगे वाली नस्लें इस मुल्क में कैसे रहेंगी। ये जो आइन है, यही हमारी बुनियाद है, यही हमारा ताल्लुक है इस मुल्क से। अगर आइन चला गया तो न ये मुल्क बचेगा और न ही हम बचेंगे। कोई तो है आगे जो बढ़े। मैं मशकूर ममनून हूं, मेरे ऐसे बुजुर्ग हजरात बैठे हैं, ये देखिए, जिनकी जिंदगी इस हालत में है कि 2 कदम चलना दुभार है। मैं भी उसी में शामिल हूं। मैं इसलिए अंदर आके बैठ गया था, मेरी सांस बहुत ज्यादा फूल रही थी। ऐसे लोग खड़े हो गए। अभी कुरान की हिदायत पढ़ी गई, वो इसीलिए पढ़ी गई कि कोई और वक्त आएगा हमारे पास। मत सोचिए कि ये एक छोटा सा आदमी, अदना सा आदमी खड़ा हो गया, उसने कहा, अपना दर्द बताया, वो दर्द आपके दिल में भी मौजूद है। इसीलिए आप हजरात अपने पैसों से अपनी रहाइश करके, नाने मुझे नहीं मालूम कि कहाँ कौन रुका हुआ है, कैसे आया है, इस मुल्क को बचाने के लिए एक बार हम फिर खड़े होंगे। हम आपसे ये चाहते हैं, आपके सामने एक प्रेजेंटेशन फेंक किया गया, एक तस्वुर किया गया, एक चीज का फैसला कर लें, माजी से बाहर निकलें, मुस्तकबिल का खाका तैयार करें, हाथ से हाथ मिलाएं। और अगर आप ये नहीं करते तो मैं समझता हूं कि मेरी नस्लें इस मुल्क में, उनके लिए कोई जगह नहीं है। मैं बड़े ऐलान के साथ कहता हूं, जिस मुल्क पे मैंने कसीदे पढ़े, जिस मुल्क पे मैंने अपने खून को बांटा, आज मुझे तकलीफ के साथ ये कहना पड़ता है कि ये जमीन इस दुनिया में मुसलमानों के लिए सबसे तंग जमीन बन गई। मैं नहीं जानता दुनिया के किसी मुल्क में इस बात की इजाजत दी जाए कि आपकी इबादत का फैसला हम करेंगे। अगर आप इबादत करेंगे तो हम आके आपके वहां 40वां पढ़ेंगे। अगर आपकी मस्जिदें हैं तो हम उस पर अपना झंडा गाड़ेंगे। अगर कोई इसके बाद भी ये कहता है कि यह गांधी का मुल्क है, तो बिल्कुल नहीं है, कतई नहीं है। लेकिन अगर हौसला आपने छोड़ दिया, आइन ने हमें जो हुकूक दिए हैं, वो हुकूक पे लेकर हमको लड़ना होगा। और मेरे पास इंटेलिजेंस के लोग आए कि ये क्या कर रहे हैं आप। मैंने कहा मुल्क बचाने जा रहा हूं, इसलिए कि एक नौजवान तबके में
ایک اینگر ہے، ایک ناراضگی ہے. اگر وہ ناراضگی کہیں پتھر اٹھانے کے بجائے اسلحہ اٹھا لیا تو میرا ملک برباد ہو جائے گا. اس لیے کوئی تو آگے آئے، کوئی تو سنگ اٹھائے. اب شاخ شجر دور نہیں جس کو تم بلندی سمجھے ہو. ان ہاتھوں کی کمزوری ہے میرے عزیزوں. میں چاہوں گا آپ سارے حضرات سے، خاص طور سے ہمارے چند لوگوں کا میں ضرور شکریہ کرنا چاہتا ہوں. انعامدار بھائی کا، رحمان بھائی کا. بہت خراب صحت ہے ان کی. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ رحمان بھائی بھی آئیں گے. رحمان بھائی کے ساتھ میں نے سیاست کے میدان میں کوشش کری کہ لڑائی کروں. مجاہد لوگ ہیں ہمارے عزیز بھائی برق بھائی، انور پاشا صاحب، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے لڑائی لڑی ہے. آئیے ایک بار ہم لوگ مل کے پھر لڑیں اور نوجوانوں کو تیار کریں. آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے حکومت ہند سے کہیں کہ تم ناجائز طریقے سے اس ملک کے قانون کو توڑ رہے ہو. حالت یہ ہے کہ اس ملک میں سیاسی جماعتیں ڈر گئی ہیں، عدالتوں کو سنائی نہیں پڑتا ہے. بہت سے فیصلے ایسے ہوئے ہیں جہاں معلوم ہے سب کو. ابھی فاروق بھائی نہیں آئے ہیں لیکن میں بتاؤں، کشمیر میں 370 کا قانون پاس ہوا. ایک مسئلہ اٹھا کے بغیر اسمبلی کے کیا قانون پاس ہو سکتا ہے؟ پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کا 4 کلومیٹر کا فاصلہ، ابھی تک ان کو سنائی نہیں پڑا کہ یہ فیصلہ غلط تھا یا صحیح تھا. قوانین آئے کہ NRC آیا کہ عورتوں کو اس ملک میں ان کو شہریت ملے گی مذہب کے نام پر. اسرائیل کے علاوہ دنیا میں کہیں نہیں ہے، لیکن یہ بھی فیصلہ نہیں ہو پایا. آج ایک فیصلہ کر کے اٹھیے گا اور یہ طے کر کے بیٹھیے گا کہ یہ صرف نشست نہیں ہے. آج کا دن ایسا دن ہونا چاہیے کہ 29 مئی کو اس ملک کے مدبر و مفکر علماء اور دوسرے حضرات نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس ملک کو بچائیں گے. ایک خاکہ تیار کر کے اٹھیے، ہمت کریے. اور جو قومیں ڈر جاتی ہیں وہ زمین کے اس سطح پہ ہوتی ہیں جہاں ہم کھڑے ہیں. یہ خوف و ہراس نکال دیجیے. اور اس کی وجہ سے قانونی اعتبار سے جتنے مقدمے ہیں، ابھی پرسوں ٹی وی کے اوپر ہماری جو بیانات ہوئے ہیں، اتنے مقدمے دائر کریے. ہم نے بھی سپریم کورٹ میں مقدمے دائر کیے ہیں. میرے دوست جبار صاحب پونا سے آئے ہیں، انہوں نے بھی یہی کہا ہر جگہ ہر ضلع میں ان پہ مقدمے دائر کریے. یہ بھی ہمارے اوپر مقدمے دائر کرتے ہیں. تو ہم کچھ نہ کچھ عمل کر کے نکلیں. آپ حضرات جو بھی تقریر کریں، میری گزارش ہے یہ جو ایک 4-5 پوائنٹس دیے گئے ہیں اس میں محدود رہ کے ایک فیصلہ کر لیجیے. خدا کے واسطے ماضی کی باتیں نہ کریے گا. مستقبل کے لیے جو بھی فیصلہ آپ لوگ کریں گے، میں نے تو اپنی زندگی کا فیصلہ کیا ہے کہ میری موت تہاڑ جیل میں ہو تب بھی لبیک، اپنے پلنگ پہ ہو جب بھی لبیک. اگر اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں تو یقینی طور پہ میری نسل اور یہ ملک بچ جائے گا. اب میں آپ سب حضرات کا شکریہ بھی کرتا ہوں، معذرت بھی چاہتا ہوں ان حضرات سے. تقریباً 200 حضرات ہندوستان کے مختلف جگہوں سے آئے ہیں. سب کا نام بھی نہیں جانتا، بہتوں کو پہچانتا بھی نہیں ہوں، لیکن وہی درد جو میرے سینے میں اٹھتا ہے شاید ان کے سینے میں بھی اٹھتا ہے. اسی لیے وہ آ گئے ہیں. میں ان کی مہمان نوازی نہیں کر سکتا، ان کا خیال نہیں کر سکتا. میرے پاس تہذیب نہیں ہے، میرے پاس آدمی نہیں ہے، حوصلہ ہے. نوجوان یہ سب میرے ساتھ جڑ گئے ہیں. آپ لوگ آگے آ جائیے اور ان سب کے ساتھ ایک فیصلہ کر لیجیے گا. بہت بہت شکریہ. اللہ تعالی ہم کو آج ایک فیصلہ کرنے کا دن بنا دے، ایک ایسی تاریخ بنا دے کہ 29 مئی کو وہ حضرات جنہوں نے کبھی سیاست کی طرف شکل بھی نہیں دیکھی تھی، یقین کیجیے گا الیکشن اکیلا سیاست نہیں ہے. سیاست وہ ہے جو یہودی کرتا ہے. یہودی الیکشن نہیں لڑتا،
पूरी दुनिया पे काबिज है। आरएसएस इलेक्शन नहीं लड़ती, इस जमीन को जहन्नुम बना दिया है। एक ऐसी कुव्वत बन जाइए कि ये मुल्क हमारे बगैर न चले। ताबेदारी नहीं, हिस्सेदारी करके इस मुल्क में अपनी जिंदगी गुजारी है। बहुत बहुत शुक्रिया।